बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज की बड़ी खबर ये है कि फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास हुआ है, जिसमें एक उसके बाद एक अलामिया है। उस अलामिये के अंदर वो पैगाम है या बयान है, उसको जिस तरह से भी आप लें, लेकिन बहुत वाज़े लफ्ज़ों में जो मौजूदा सूरत हाल है, सियासी सूरत हाल, उसके ऊपर बात की गई है। उसमें कहा गया है कि जो कुछ भी हुआ है इसको एक मरबूत पहले से तैयार करदा प्रोपेगेंडा, यानी ये इशारा जो है वो 26 को होने वाले मामलात पे, जिस पे कहा गया कि सरकारी इमारतों को महफूज बनाने, काबिल एहतराम गैर मुल्की वफूद को दौरा पाकिस्तान के दौरान महफूज बनाने के गर्ज से पाक फ़ौज की कानूनी तैनाती के ख़िलाफ़ किए जाने वाले बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडे पर तशवीश का इजहार है। और ये भी कहा कि ये मरबूत और पहले से तैयार करदा प्रोपेगेंडा था। बाज़ सियासी अनासर के मज़मूम अज़ाइम के तसलसल की अक्कासी करता है ये प्रोपेगेंडा, जिसका मकसद पाकिस्तान की अवाम, मुसल्लह अफवाज और इदारों के दरमियान दरार पैदा करना है। शुरका जो थे कॉन्फ्रेंस के ज़ाहिर फॉर्मेशन कमांडर्स थे, उन्होंने ये भी कहा है कि बैरूनी अनासर की मदद से किए जाने वाले इस प्रोपेगेंडे की मज़मूम कोशिशें कभी कामयाब नहीं होंगी। ये भी कहा कि सियासी माली मफाद और फ़ायदे की खातिर जो जाली खबरें फैलाने वाले हैं उन्हें इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा और ये वक्त की अहम ज़रूरत है। बेलगाम गैर अखलाकी आज़ादी इजहार की आड़ में जहर उगलने, झूठे माशरती तकसीम का बीज बोने के खात्मे के सख्त कवानीन पर भी ज़वाबित और कवानीन जो है बनाए जाएंगे और अमल दरामद कराया जाएगा। यानी और फिर इसमें जो एक बहुत अहम बात की गई है वो कहा है कि ज़ाती मफादात के हुसूल के लिए मासूम शहरियों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करने और तशद्दुद को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की किसी भी कोशिश को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब ये फॉर्मेशन कमांडर्स का बयान है और इसको सियासी तनाजुर में ही देखा जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ख़ास करके क्या ये उनके लिए पैगाम है? क्या जो आज़ादी सहाफ़त के हवाले से या जो आज़ादी इजहार है उसके हवाले से भी पैगाम है? और क्या मज़ीद ऐसे क़वानीन बनाए जा रहे हैं जिससे और ज़्यादा स्पेस जो है वो कम होगी? ये बहुत अहम मामलात हैं जिसके ऊपर हमने बात करनी है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब के ऊपर GHQ हमला केस की फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है और इसी तरह से आज जो मामलात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कमेटी भी तश्कील दी गई है, जिसमें कि हामिद रज़ा साहब, उमर अयूब साहब जो कि गिरफ़्तार हो चुके हैं, असद कैसर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, उनको शामिल किया गया है, राजा बशारत साहब भी गिरफ़्तार हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी एक टूट फूट और एक शिकस्त व रेख जो है वो नज़र आती है। ये इख्तलाफात नज़र आते हैं। बहरहाल ये सियासी जमातों का हुस्न होता है, लेकिन इससे सियासी जमात को ही अगर नुकसान हो रहा है तो इसको देखने की ज़रूरत है। इसी पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाए अमल क्या है? क्या एक और कॉल आ सकती है? इमरान खान साहब का आखिरी कार्ड क्या है? प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद है जनाब शेर अफजल मरवत, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरवत साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी मरवत साहब, आपने सुना ये अभी जो अलामिया है फॉर्मेशन कमांडर्स की जानिब से और एक ख़ास पैगाम कहा जा रहा है और ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा जो मामलात हैं उसको मद्देनज़र रख के ही इसको देखा जा रहा है। आप क्या कहेंगे इसके ऊपर कि किसी तरह क्या और सख्ती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ आप होती देख रहे हैं? क्या असरात मुरतब होंगे इसके? जी बहुत शुक्रिया। जो एलामिया जारी हुआ है और मुसलसल जो 2 साल से जो एलामिया जारी हुए हैं उसमें कहीं पर भी कोई रिलैक्सेशन शो नहीं हुई है और अब तो हम आदी हो गए हैं कि हर गुजरता दिन जो है मजीद सख्तियाँ, जबर और सफाकियत को लाएगा। तो लिहाजा मेरा अंदाजा ये है कि चूंकि जो रिएक्शन आया है इस्लामाबाद के कत्लेआम पे और जो बैनुल-अक़वामी सतह पे हुकूमत की रियासत की सुर्खी हुई है, इसने हवास बाख्ता किया है हुकूमत को और अब वो ये समझते हैं कि इस चीज के डैमेज को मजीद फैलाने के लिए शायद मजीद जबर का इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि अब आने वाले दिनों में जो शुहदा है उनके वरसा की तरफ से केसेस दायर होंगे। अभी तक तो जितना इनसे हो सका अदालतों में, अस्पतालों में, जहां जहां पे शहादतें मिटाई जा सकती थी वो उन्होंने कोशिश की है, लेकिन बहुत सारे जख्मी के पीछे चले गए थे, वहां अस्पताल में एडमिट हैं जो एक्सपायर हो गए, उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स और पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स हैं
तो लिहाजा ये इस के डैमेज को के फैलाव को रोकने के लिए मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में ये पकड़ दकड़ और ये जो फिस्तायत है ये मेरा ख्याल है गेदौर करेगी जनवरी तक। और इसके पीछे जी जी आप कहिए। इसके पीछे ये भी मकसद मुझे कारे पिनहा नजर आ रहा है कि वो शायद कोशिश ये करेंगे कि डर और खौफ जो 9वीं के बाद भी जिस तरह फैलाया गया था उसको मजीद मोमेंटम दे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इस पॉलिसी से जो है वो रोका जा सके और आइंदा जो है अगर अगले पीटीआई जो है दोबारा एहतजाज की कॉल अगर दे भी तो वर्कर और अवाम इतने डरे हुए हो कि कोई ज्यादा तादाद के लोग जमा ना हो सके। तो ऐसे में आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की का लाएअमल महाजराई होगा या एक कदम पीछे हटा जा सकता है? क्योंकि आज इमरान खान साहब ने एक कमेटी भी तश्कील दी है जो कि बातचीत करे, मुज़ाकरात करे। ये अलग बात है कि आपकी जमात सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहती है, सियासी लोगों से बात नहीं करना चाहती। ऐसे में ये कमेटी क्या करेगी और आपका लाएअमल क्या हो सकता है? मेरी ज़ाती राय तो ये है कि अगर बातचीत होनी भी है तो वो तमाम स्टेक होल्डर्स से हो, क्योंकि मेरा ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट और जो नून और पीपल पार्टी है ये अब सब एक किश्ती के सवार हैं, इनके मफादात एक हैं और इनको अलग नहीं किया जा सकता। एक पार्टी भी अगर राजी नहीं होगी तो दूसरी पार्टी जो है वो नहीं मानेगी। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि बानी पीटीआई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमीडिएटली मुज़ाकरात में जाने को अफोर्ड नहीं कर सकती है, क्योंकि ताज़ा अभी तक मातम बपा है, लोगों के जो है फातह खानियों का सिलसिला जारी है। 107 लोग गुमशुदा हैं, इसमें से एक जो गुमशुदा शख्स था उमरायात, उसका ताल्लुक बनु से है और उसकी लाश मेरे आबाई जो मेरा हल्का है लकी मरवत के इलाका ततरखेल से मिली है। 107 गुमशुदा में से एक जो है वो मजीद उसकी मतलब लाश आई। अब हमें इधर नहीं है कि कितने गुमशुदा अफराद जो हैं उनकी लाशें मिलेगी। तो फिर आपका ख्याल है कि फिर मुज़ाकरात की ये कमेटी का कोई वजूद नहीं है, यानी ये नहीं कर सकती और बातचीत का हर दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा? और क्या जनवरी के पहले हफ्ते में कोई कॉल भी दी जा सकती है तहरीक इंसाफ की जानिब से? देखिए ये इस स्टेज पे बानी पीटीआई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह उन लोगों के साथ मुज़ाकरात के लिए बैठ सकती है जो जिन लोगों ने जो है सानिया डी चोट किया, और ये वर्करों को इस वक्त इमीडिएटली कबूल नहीं होगा जब तक कि कुछ मेजर ऐसे न हो जाए। अभी हमारे हजारों वर्कर गिरफ्तार हैं, मैं खुद आर्जी जमानतों पे हूँ। हर एक जो पार्टी का लीडर है, मैंने पार्लियामेंटेरियन है, सब पे दहशतगर्दी के दर्जनों पर्चे दर्ज किए हैं। और जहाँ जिस थाने की हदूद से ये काफिले गुजरे हैं, चाहे उधर कोई मडबेड़ हुई हो या ना हो, लेकिन सिर्फ गुजरने के इस पे भी इन्होंने पर्चे दिए हैं। सारी अभी आज उमर अयूब खान को इन्होंने गिरफ्तार किया, राजा बशारत साहब को। तो ये जो गिरफ्तारियां हैं ये हमें मुज़ाकरात की तरफ तो नहीं ले जा रही है। ये तो हमें शायद ये समझते होंगे कि ये गोलियां चला के लाशें गिरा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सरासीमगी का शिकार होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। पूरे खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ही शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। लोग जो हैं वो अपने लाशों को नहीं भूल सकते हैं, और ये अगर रवैया यही बरपा रखा गया तो मुझे अंदेशा ये है कि फिर लोग जिद में आएंगे, क्योंकि डरना जो है वो तो बिल्कुल अब मेरा ख्याल है कि हमारे कागजात से अब गायब हो चुका है। और अगर जिद में देखिए खैबर पख्तूनख्वा जी मरवत साहब, लेकिन एक अपॉर्चुनिटी आपके पास आई थी, आपके पास एक अपॉर्चुनिटी आई थी उस रात को जब मुज़ाकरात होने वाले थे, जो अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं, कुछ लोगों की रिलीज भी, उनको रिलीज करने की बात भी हो रही थी। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्यों उस अपॉर्चुनिटी को गवाया
جب لوگ ریلیز ہو سکتے تھے، جب آپ ڈی چوک پہ نہ آتے، جب پیچھے آپ رک جاتے، مذاکرات کا دروازہ کھل گیا تھا، پھر پی ٹی آئی نے کیوں محاذرائی کی؟ گولی کیوں چلائی؟ کوئی قانون ہے، کوئی اخلاقیات ہے، کوئی منطق ہے، کوئی آئین کے تحت کوئی اختیار ہے؟ ڈی چوک پہ جب سے اسلام آباد دارالحکومت بنا ہے، لوگ جلسے جلوس کے لیے آئے ہیں، آج تک کسی ایک حکومت نے احتجاجیوں پہ گولی چلائی ہے؟ لیکن انہوں نے چلا دی تو جواب تو انہوں نے دینا ہے، ہمارا کیا قصور ہے؟ لیکن شیر افضل صاحب، اس وقت بالکل آپ کی بات درست ہو سکتی ہے، یہ آپ کا اعتراض درست ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی تھی کہ آپ نے جیسے خود فرمایا کہ اب بات چیت کا وقت گزر گیا، تو بات چیت کا جو وقت تھا اس کا آپ نے کیوں فائدہ نہیں اٹھایا؟ ڈی چوک پہ پہنچنا آخری حل ہو سکتا تھا، مذاکرات کے دروازے کھل رہے تھے، کیا یہ غلط پالیسی نہیں تھی اس وقت پی ٹی آئی قیادت کی جانب سے؟ دیکھیں، جو ڈی چوک جب ہم پہنچ ہی گئے، چلے بادل نافاذ تری سے، تو ڈی چوک پہ مارنے کا حق کس نے دیا ہے ریاست کو؟ ڈی چوک ایک سڑک ہے، کوئی وہاں پہ غلاف کعبہ کی چوکیداری کر رہے تھے یہ، اور پاکستان میں اسلام آباد دارالخلافہ بننے کے بعد سے لے کر کتنے سینکڑوں جلسے جلوس یہاں پہ ہوئے، کن پہ گولی چلائی گئی ہے؟ تو یہ اگر مذاکرات کی خواہش ہوتی، تمام مسائل کا حل یہ چاہتے، تو اس کو ایگریویٹ کرتے، ان حالات کو مزید سنگین کرتے، پاکستانیوں پہ گولی چلاتے، سنائپروں سے گولیاں چلائی، لوگوں کو کنٹینروں سے گرایا، اور اب کہتے ہیں جی ہم نے کھو دیا۔ یہ کیسا موقع تھا کہ جی موقع اگر نہ کھوتے، اگر موقع آپ نے کھو دیا تو بس پھر جان کے ڈالے آپ تو پڑ گئے۔ لیکن شیر افضل صاحب، آپ کی جماعت کے اندر بھی تو بہت سارے کنفیوژن ہے، وہاں پہ بھی تو ایک یکسوئی نہیں ہے، وہاں پہ بھی تو لیڈرشپ کا فقدان ہے، پہنچنا تھا نہیں پہنچنا تھا، ایک فیصلہ بشرا بی بی کرتی ہیں، دوسرا فیصلہ کوئی اور کرتا ہے، یہ جو کنفیوژن ہے یہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اندر اس کی انٹروسپیکشن ہو رہی ہے؟ کوئی اس کا کوئی احتساب اس کا ہو رہا ہے کہ اگر ریاست ذمہ دار ہے تو جماعت بھی اتنی ذمہ دار ہے جو لوگوں کو وہاں پر تک لے کے آئی اور ان کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی؟ یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا ڈی چوک آنے کی سزائے موت ہے؟ نہیں ہے، مگر جو ان کو کہہ کے لائے تھے، جو ان کے جذبات کو استعمال کر رہے تھے، کیا ان سے سوال نہیں بنتا؟ آپ خود بتائیے، کیا وہ ان کو کھڑے نہیں رہنا چاہیے تھا؟ کھڑے تو ساری قیادت کھڑی تھی۔ آپ کو علم ہوگا کہ بشرا بی بی اور علی امین خان کی گاڑیوں پہ اتنے گولیاں ماری گئی، اتنے ٹھکریں ماری گئی، گولیوں کی برسات ہو رہی تھی، تو یہ ماس لوگ آئے اور انہوں نے بشرا بی بی کو اغوا کرنے کی کوشش کی۔ پھر مرگلہ روڈ پہ ان کی گاڑیوں پہ پھر گولیاں چلائی گئی، پھر اسی طرح ٹرکوں سے مارا گیا۔ یہ بڑی لمبی کہانی ہے، میں نے تفصیل سے علی امین خان کو سنا، میں نے ہمارے وزیر آبنوش جی ہیں بختیار خان جو ان کے ساتھ تھے، ان کو میں نے سنا، دیگر میں نے سیکیورٹی پرسنل کو سنا، اور روک کے کڑی کر دینے والی ایک داستان ہے۔ لہذا لیڈر جو ہے، اور گولی نے تمیز لیڈر اور ورکر میں کیا کرنا تھا؟ یہ جو بارش ہوئی، جو فضا جو ہے گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونجی ہے، وہ ہیبت طاری کرنے والا سین تھا۔ رات کا اندھیرا تھا اور سراسین کی افراتفری جو ہے وہ پھیل چکی تھی۔ تو اس حالت میں یہ کہنا کہ لیڈرشپ وہاں موجود نہیں تھی، لیڈرشپ ایک تو طریقی تھی، بجلی انہوں نے آف کر دی تھی، کوئی مائک نہیں تھا، کوئی طریقہ نہیں چھوڑا تھا کہ لیڈرشپ ورکر کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتی، جو کنٹینر تھا اس کو آگ لگا دی۔ ان حالات میں اگر علی امین خان جو ہے وہ بشرا بی بی اگر نہ ہوتی ساتھ میں، تو شاید پھر یہ سوال ان سے پوچھا جا سکتا تھا، لیکن اس کی پہلی ڈیوٹی یہی تھی جو اس نے ایک پشتون ہونے کے ناطے ادا کی، کہ انہوں نے خان کی خاتون خانہ کی عزت جو ہے وہ بچائی ہے، اس کی زندگی بچائی ہے، اس کی لبرٹی کو بچایا ہے۔ ٹھیک بات ہے، لیکن مروت صاحب یہ الزام تو خود مشال یوسف زئی صاحبہ لگا رہی ہیں کہ کمپرومائز تھی لیڈرشپ، وہ وہاں پہ کھڑی نہیں تھی، وہ ساتھ نہیں کھڑی تھی، وہ تو کھڑی تھی۔ بشرا بی بی صاحبہ پہ تو ملبہ گرایا جا رہا ہے نا اب، تو اس کا مطلب یہ کہ واقعی ان کے جو الزامات ہیں کہ ساری لیڈرشپ باقی جو تھی وہ کمپرومائز تھی۔ اگر کمپرومائز تھی تو پھر یہ لیڈرشپ ڈی چوک کیوں آتی؟ جو لیڈرشپ پی ٹی آئی کو ملی ہے یا جو ہے،
ये किस्मत वालों को मिलती हैं, और पाकिस्तान में किसी पार्टी की ऐसी लीडरशिप की तारीख ही नहीं है। तमाम 2 सालों में ये पूरी लीडरशिप का कचूमर निकालने की कोशिश की गई। इनके घरों पे रेड, इनके घर गिराए गए, इनके बच्चों को अगवा किया गया, इनके कारोबार बंद किए गए, गिरफ्तारियां, पर्चे, ज़ुल्म और जबर का तसलसल है। ये लीडरशिप कर ही रही है, वरना कोई किसी के घर से खाता है, किसी का किसी पे एहसान है, कोई जो है कोई बाजगुजार है कि जी हर हालत में खड़ा रहे हैं। लेकिन इनका वॉलंटरी तौर पे खड़ा रहना, हर चीज जहद में लबेक है ना, ये तो दादो तहसीन के और मिशाल का ये बयान हिस्सा तक गलत बयानी पे मबनी है कि जी लीडरशिप कंप्रोमाइज है। पीटीआई की लीडरशिप जो है वो ऐसी लीडरशिप किसी पार्टी को मिली ही नहीं है। बहुत सारे लोग जो है सोशल मीडिया अकाउंट से पीटीआई की लीडरशिप को बुरा भला कह रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि लीडरशिप ने तो अपना हक अदा करने की कोशिश की है, लाखों लोगों को इस्लामाबाद में ले आए। अब हमने ख्वाब देखा था या हमें हमारे फरिश्तों को ही लगता कि जी ये हम पे गोलियां चलाएंगे, और गोली का क्या इलाज है, गोली के लिए क्या प्लान भी हो सकता है। हम तो अच्छा, अपना देश मतलब अब आगे कल आए अमल, आपको क्या लगता है, क्या एक और कॉल आएगी और आपको लगता है जनवरी में आएगी, और आखिरी कार्ड क्या है खान साहब के पास? मेरा ख्याल है, देखिए इसको जो लोग समझते होंगे ना कि जी ये एहतजाज नाकाम हुआ, आप इसको इस तरह देखें कि ये एहतजाज अगर 200 दिन भी धरना रहता तो क्या इतनी बड़ी खबर बनती। 26 नवंबर के बाद लोगों की जहनों में या पाकिस्तानियों पे जो खौफ तारी हो चुका है, पहले तो इसको जो है हमने अरेस्ट करना है, एड्रेस करना है, ताकि ये खौफ के साए जो हैं हम खत्म कर सके। दूसरा ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में अवामी सतह पे गैज़ और गज़ब फैल रहा है, और ये बड़े नए प्रोटेस्ट के लिए बड़े आइडियल हालात को जन्म देंगे। दिसंबर का महीना गुजरेगा अदालती कार्रवाइयों में, और मेरा ख्याल है कि मिड जनवरी के बाद जो है फिर प्रोटेस्ट होगी। अब फैसला इन्होंने करना है कि इन्होंने दोबारा गोलियां बरसानी है या इन्होंने हमें हमारा हक देना है, और वो हक है इमरान खान साहब की रिहाई। बिल्कुल। और ये वो टाइम होगा जब प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो बाकायदा प्रेसिडेंट बन चुके होंगे, और ऐसे वक्त में ज़ाहिर एहतजाज होगा तो फिर वहाँ से भी कोई फोर्स या कोई ताकत या कोई पैगाम आ सकता है। हम इस उम्मीद पे तो नहीं एहतजाज करेंगे कि जी कोई अमेरिका से पैगाम आएगा। हमें ट्रंप के सदर बनने से ये तवक्को जरूर है कि जो अमेरिका में बाइडेन की हुकूमत ने जो हमारे साथ नारवा सलूक अपनाया हुआ है, कम से कम वो ज़ुल्म जबर रुक जाएगा। नेकी नहीं चाहिए, लेकिन जो जबर का तसलसल भी अगर रुक जाए तो इसमें भी हमारे लिए खैर ही होगा। बहुत बहुत शुक्रिया मरवत साहब। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म, और इस पूरी सूरत हाल के अंदर उनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू भी है, लेकिन वो क्या समझते हैं, चीज़ें कैसे ठीक हो सकती हैं। मैं एक मुख्तसर सी ब्रेक लूँगी, वापस आऊँगी, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, गैर मामूली हालात है, गैर मामूली वाक़यात है, क्या गैर मामूली फ़ैसले भी हो सकते हैं? क्या हो सकता है जो आपने आज फॉर्मेशन कमांडर्स का भी अलामिया सुना और हालात को देखा? बात लीडरशिप की है। आज मुल्क की लीडरशिप का इम्तिहान है, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे मिलिट्री हो, चाहे जुडिशल हो। इस क्राइसिस से यही लोग निकाल सकते हैं, और मैं तो दुआ ही कर सकता हूँ कि अल्लाह ताला इनको तौफीक दे ये बात समझने की कि आज हम कितनी मुश्किल में हैं। लेकिन क्या करें? क्या आपको लगता है कि इमरान खान साहब भी बिल्कुल किसी कॉम्प्रोमाइजिंग उसके ऊपर नहीं आ रहे? वो जिस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, जिस तरह से उनकी पार्टी जो है वो बाहर कुछ और एजेंडा लेके चल रही है, यहाँ पे उनके लीडर्स और तरह से चल रहे हैं, क्या हो सकता है? कोई भी ना स्टेट कॉम्प्रोमाइजिंग है ना वो, तो फिर क्या होगा सर?
دیکھیے اگر جھگڑا عمران خان اور اسٹیٹ کا ہے تو جھگڑے کو دور کریں. اس میں اس ملک کے عوام کا کوئی قصور نہیں ہے، نہ کوئی تعلق ہے. نقصان ملک کا ہو رہا ہے اور نقصان اس ملک کے عوام کا ہو رہا ہے. یہ آپ کا کام ہے. جس نے بھی یہ جھگڑا ڈالا جھگڑے کو دور کرے. عمران خان صاحب کی ذمہ داری ہے، اسٹیٹ کی ذمہ داری بھی ہے. اسٹیٹ ہم پتہ نہیں کس کو کہتے ہیں، حکومت کو کہتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کو کہتے ہیں یا جوڈیشری کو کہتے ہیں، بٹ ایک اسٹیٹ ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ 24 کروڑ لوگ جو ہیں وہ ایک جھگڑے کے منتظر ہوں کہ جھگڑا سیٹل ہوگا پھر ہمارا ملک چلے گا. اس لیے کچھ فیصلہ کر لیں. عمران خان صاحب کیا چاہتے ہیں، اسٹیٹ کیا چاہتی ہے، ذرا عوام کو بتائیں کہ آج ہم سب اس جھگڑے کے منتظر ہیں کہ آپ کا یہ معاملہ ختم ہو اور یہ ملک ہی آگے چل سکے. لیکن جو 26 کے بعد کی صورتحال ہے اور اس سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ معیشت جو ہے وہ اسٹیبل ہو رہی ہے اور اس میں شرح سود میں کمی آ رہی ہے، مہنگائی جو ہے وہ کم ہو رہی ہے، یہ ساری چیزیں آپ نے سنی ہے کہ معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں. ایسے میں یہ سیاسی عدم استحکام ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ 26 کے بعد کی جو سچویشن بنی ہے اس سے کوئی انٹرنیشنل پریشر بھی آ سکتا ہے، اس سے معیشت بھی اور زیادہ کمزور ہو سکتی ہے؟ کیا اس کے اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ کسی خام خیالی میں نہ رہیں. جس کی آپ بات کر رہے ہیں نا اکنامک سچویشن، اس کا ہمارے ملک کی کسی پالیسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. دنیا میں کموڈٹی پرائسز کم ہو رہی ہیں، تیل کی پرائس نیچے جا رہی ہے، شرح افراط زر میں تھوڑی کمی آئے گی، لیکن یہ آپ کے مسائل کا حل نہیں ہے. آپ کے مسائل اس سے بہت بڑھ کر ہیں، اور جب تک ملک میں سیاسی انتشار رہے گا آپ کے حالات درست نہیں ہوں گے. جس ملک کے اندر حکومت عوام کو قتل کرے، گولی چلائے، اس کے بارے میں دنیا کیا تاثر رکھے گا؟ کہ آپ کی ملک کی عزت میں اضافہ ہوگا؟ ابھی کوریا میں آپ کے سامنے واقعات ہوئے ہیں تو گولی چلی ہے، آج پورا شہر بند ہے، وہاں پر کوئی گولی نہیں چلی. یہاں پر کیوں دن کے اجالے میں اور رات کے اندھیرے؟ وہاں تو پارلیمنٹ بھی اکٹھی ہو گئی، یہاں پہ تو سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. سر وہاں بھی بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، لیکن بات ان کے ملک کی ہے. جب ملک کی بات آئی تو انہوں نے کہا نہیں یہ نظام درست نہیں ہے، ہم نہیں قبول کرتے. اختیارات صدر کے پاس ہیں، جو کچھ صدر نے کیا وہ اپنے اختیار سے باہر نہیں گئے، لیکن لوگوں نے قبول نہیں کیا. اس لیے آج ہمیں احساس ہونا چاہیے ملک کا. اگر ہم ملک کو سامنے رکھیں، اپنی کرسیاں چھوڑ دیں، اپنے ادارے چھوڑ دیں، اس کے مفاد کو مت دیکھیں کہ پارلیمان کا کیا مفاد ہے یا ایگزیکٹو کا کیا مفاد ہے یا فوج کا کیا مفاد ہے یا جوڈیشری کا کیا مفاد ہے. آج ملک کے مفاد کو سامنے رکھیں، اور وہ ملک کا مفاد ہوگا تو اب سب کا مفاد ہوگا. اور وہ اس کے لیے کہ عملی طور پہ کیا کرنا پڑے گا؟ بھائی صاحب آپ ڈائیلاگ کی ہمیشہ بات کرتے ہیں، لیکن ڈائیلاگ کے لیے ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے، وہ انوائرمنٹ تو اس وقت ناپید ہے، لگتا بھی نہیں کہ ایسا بنے گا. انوائرمنٹ بنائیں. گولی چلنے سے انوائرمنٹ مزید خراب ہی ہوگی نا. گولی اب چل گئی ہے، لیکن وہ تو دوسری طرف سے بھی الزامات ہیں کہ ان کی طرف سے بھی، مظاہرین کی طرف سے بھی ایسا ہوا ہے. سر ہوا ہے تو پھر ان کو پکڑیں، پھر برابر کر دیا نا آپ نے. اگر وہاں سے گولی چلی اور آپ نے اس کے مقابلے میں گولی چلائی ہے تو آپ کو حق ہے. اگر وہاں سے آپ پہ گولی نہیں چلی تو اور آپ نے گولی چلائی ہے بغیر اشتعال کے، پھر مسئلہ خراب ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ریاست اور عوام آمنے سامنے آ چکے ہیں، آپ کے سامنے بلو ایریا میں آئے ہیں، پارلیمان کے سامنے آئے ہیں. گولی چلانے کی ضرورت پڑی نا، آخر گولی ایک چلی ہے نا. وہاں پہ لوگ شہید یا ہلاک جو بھی آپ سمجھتے ہیں، ہر ایک کا موقع فرق ہے اس بات پر، وہ ہوا ہے وہاں پر. ہم قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں. حکومت کے وزیر کہہ رہے ہیں کوئی بندہ مرا ہی نہیں ہے. ہسپتال زخمی اور لاشوں سے کافی 12 لاشیں تو کم از کم تھیں، ایک لاش بھی بہت زیادہ ہے ملک کے لیے. تو یہ اس معاملے آپ سے ہو گئی غلطی، مان لیں غلطی ہوگی، ہم نے گولی چلا دی. ہم پریشان ہو گئے تھے، مظاہرین جو تھے وہ سارے رکاوٹیں عبور کر کے پہنچ گئے تھے، ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، ہم نے گولی چلانی پڑی. ٹھیک ہے، یہاں اسی ڈی چوک میں 126 دن یہی جماعت بیٹھی رہی تھی، اس وقت گولی کیوں نہیں چلی؟ یہاں تو جو بتایا جاتا ہے اس رات 10,000 سے زیادہ لوگ تھے. وہاں پر تو دن میں یقین کریں 50 آدمی نہیں ہوتا تھا، پھر بھی گولی نہیں چلی. آپ کو ہر چیز کو حل کرنے کا، تو اسٹیٹ نے بھگتا نا، ریاست نے، اس وقت تو اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی نا. سر بھگتا حل ہو گیا نا. آپ اس وقت حکومت کا حصہ تھے جی، اس وقت پارلیمنٹ کے اوپر. تو یہ جو طرز سیاست ہے اس کو آپ کو نہیں کنڈیم کرنا چاہیے کہ یہ طرز سیاست بھی درست نہیں ہے کہ بار بار چڑھائی کی جائے؟ سر میں کسی کو نہ کنڈیم کرتا ہوں نہ کنڈون کرتا ہوں. میرے کنڈیم کرنے سے کچھ نہیں ہوگا.
آپ آج ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہیں، اس ملک کی حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہیں، سب کے پاس حکومتیں ہیں اور ایک دوسرے پہ حملہ کرنے کو تیار ہیں، ایک دوسرے پہ گولی چلانے کو تیار ہیں، تو ملک کیا کیا قصور ہے، اس کے عوام کیا کیا قصور ہے؟ آج جب تک آپ مسئلے کو حل نہیں کریں گے، کسی خام خیالی میں نہ رہے، ملک آپ کا آگے نہیں بڑھے گا۔ اور وہ مسئلہ ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے۔ عمران خان صاحب کو رہا نہ کریں۔ عمران خان صاحب نے کون سا جرم کیا ہے وہ ملک کے عوام کو بتا دیں، ان کے اوپر فرد جرم عائد کریں اور مقدمہ چلائیں۔ وہ چل رہا ہے، آج 9 مئی کا ایک ان کے اوپر ہوا ہے، جی ایچ کیو کا فرد جرم عائد ہے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ بھی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ 9 مئی بھی ایک ریالٹی ہے، اس میں اب فیصلہ کون کرے گا؟ کسی پہ اعتبار رہا ہے؟ فیصلہ عدالت کرے نا۔ آپ 1.5 سال بعد کے لیے کیس چلائیں گے، میں آج آپ کو بتا سکتا ہوں جو فیصلہ آئے گا غلط آئے گا۔ آپ 1.5 سال کے بعد شہادت کی کوئی حیثیت نہیں رہتی، آپ کون سی شہادت دیں گے؟ 9 مئی کو عمران خان صاحب کہاں تھے؟ آپ کیا بنائیں گے؟ آپ کوئی سازش کا مقدمہ بنائیں گے؟ دیکھیں، میرا نہ عمران خان سے تعلق ہے نہ حکومت سے تعلق ہے، میں تو ملک کی عوام کی بات کرنے کی اجازت مجھے دے دیں کہ ان کا کیا قصور ہے۔ اگر آپ مقدمہ نہیں چلا سکتے تو 1.5 سال ہم انتظار کریں گے کہ آپ کا مقدمہ نہیں چلا۔ آپ بیٹھ کے جب آپ نے معاملے پہ بات کرنی ہے تو یہ ممکن نہیں ہے آپ کے جبر بھی کر رہے آپ ہوں اور آپ سے بات بھی کوئی کرے۔ جبر کے تحت کوئی بات نہیں کرتا۔ آج ملک کے حقائق کیا ہیں؟ حکومت کس کے پاس ہے؟ عوام کی سپورٹ کس کو ہے؟ یہ حقائق ہیں یا نہیں ہیں؟ پھر اس کے مطابق راستہ ڈھونڈیں۔ اگر آپ نہیں راستہ ڈھونڈیں عوام کو بتا دیں کہ نہیں، ہم مقدمہ ہی چلائیں گے، ہم فیصلے ہی کریں گے۔ یہ ماضی میں ہوا ہے، سب کچھ ہم نے دیکھا ہے۔ تو آج کم از کم ملک کی بات کرنے والا یہاں کوئی تو ہو نا۔ اور میں آپ کو حقیقت سے کہتا ہوں، انتشار میں نہ معیشت ترقی کرے گی، نہ ملک کے معاملات حل ہوں گے۔ آپ کہتے ہیں معیشت ترقی، مجھے بتائیں ملک میں ایک نوکری کا اضافہ ہوا ہے؟ ایک؟ مجھے آپ بتائیں ملک میں ایک پیسہ باہر سے آیا ہے؟ میں آپ کو اربوں ڈالر اس ملک جاتے ہوئے دکھا سکتا ہوں کہاں گئے ہیں۔ دبئی کے نمبر جا کر چیک کریں، دبئی میں پاکستان سے کتنی انویسٹمنٹ آئی ہے، اسٹیٹ بینک نے کتنی اجازت دی ہے۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں ذخائر میں اضافہ ہو گیا، 16 ارب تک پہنچ گئے، ریمیٹنسز بڑھ گئے ہیں، آئی ٹیز ایکسپورٹ ہو گئی ہے۔ سر آپ ملک کو بند کر دیں، آپ کے ذخائر 50 ارب سے اوپر چلے جائیں گے۔ آپ نے ملک کو بند کیا ہوا ہے، امپورٹس بند کی ہوئی ہیں، تو بند کر دیں۔ دیکھیں میں کہتا ہوں خام خیالی میں مت رہیں۔ آج یہاں سے فلائٹ آف کیپٹل بھی ہے اور فلائٹ آف پیپل بھی ہے۔ انٹلیکچوئل کیپٹل آپ کا باہر جا رہا ہے، وہ سب سے بڑا کیپٹل ہوتا ہے، پیسہ پھر بھی آ جاتا ہے۔ صحیح بات ہے۔ اس سب کی وجہ ملک کا سیاسی انتشار ہے۔ میں ایک بریک لے لوں بھائی صاحب، بریک کے بعد اس سیاسی انتشار کو حل کیسے کرنا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب بہرحال ایک سیاسی جماعت، بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، پاپولر جماعت کے ہیں، لیکن وہ بھی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اور دوسری طرف حکومت تو یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ بات کرنا چاہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ پھر اس کا حل کیا نکل سکتا ہے؟ کیا کوئی ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ، یا پھر کوئی قومی حکومت کی طرف معاملات جا سکتے ہیں؟ اس پہ بات کریں گے لیکن بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اب سب سے بڑا جو سوال ہے بھائی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں انتشاری کیفیت ہے، بالکل درست ہے، اس وقت صورتحال ایک افراتفری کی ہے، کوئی استحکام نظر نہیں آ رہا، مگر اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے؟ 2 متحارب گروپس بن گئے ہیں اور عوام اس میں پس رہی ہے، لیکن اس کا کوئی راہ تو نکلے گا نا؟ کون ایسی قوت ہو سکتی ہے، حکومت گھر جا سکتی ہے، قومی اتفاق رائے کی حکومت بن سکتی ہے، کیا ہو سکتا ہے پھر تاکہ مذاکرات شروع ہوں؟ متحارب گروپ بن گئے ہیں نا، پھر سیاست تو ختم ہو گئی نا، پھر ملک میں سیاست تو نہ رہی، یہاں گروپ بندی ہو گئی ہے، ایک دوسرے پہ گولی چل گئی ہے، تو سیاست تو ختم ہو گئی۔ اب آپ حل کیسے نکالیں گے؟ مجھے کو بتا دے، حکومت بتا دے، اسٹیبلشمنٹ بتا دے، جج بتا دیں، اپوزیشن بتا دے، ان کے ملک سے کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے؟
آج آپ اگر حل کی بات بھی نہیں کریں گے، حل کرنا تو دور کی بات رہ گئی ہے، آج بات کرنے کو تیار نہیں ہے، نہ اپوزیشن تیار ہے نہ حکومت تیار ہے، کیسے کریں گے؟ کیونکہ ملک کی پرواہ نہیں ہے۔ آج اس حکومت کو میرا خیال ہے 11 مہینے ہونے لگے یا 10 مہینے ہونے لگے، 8 فروری، ایک لفظ بھی حکومت نے یا اپوزیشن نے ملک کی بات کی ہے، ملک کی عوام کی تکلیف کی بات کی ہے، اس کے حل کی بات کی ہے؟ کیا اس ملک کا حق نہیں ہے، اس کے عوام کا حق نہیں ہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں جیسے بھی ہیں، فارم 45 کے ہیں، 47 کے ہیں، وہ ہماری بات نہیں کر سکتے، لیکن وہ آپس کی دشمنی کی بات کر سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم ڈیلیور تو کر رہے ہیں، ہم ایسی پالیسیز بنا رہے ہیں، اسٹیبلٹی کی طرف ملک جا رہا ہے، بہت ساری چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، یہ تو حکومت کہتی ہے کہ وہ ہو رہی ہیں۔ سر ٹھیک ہے، پھر چلتے رہیں، اسی راستے پر چلتے رہیں، پھر مجھ سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ نہیں، اس لیے آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ وزیر اعظم ہوتے اس وقت تو کیا، یعنی عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس مینڈیٹ کو ختم کریں، یہ مینڈیٹ، میں وزیر اعظم ہوتا تو وہ باتیں نہ کرتا جو بھی آپ کر رہی ہیں۔ اگر حکومت یہ باتیں کر رہی ہے نا، اتنی خام خیالی میں مبتلا ہے، اتنی غلط فہمی میں مبتلا ہے کہ حالات بالکل ٹھیک جا رہے ہیں، پھر ٹھیک ہے، پھر میں یہ باتیں کبھی نہ کرتا۔ جو مجھے آج کے حالات نظر آتے ہیں بہت خوفناک۔ تو کیا حکومت کے ہاتھ میں ہے یہ سب کچھ آپ کے خیال میں؟ اور کس کے ہاتھ میں نہیں ہے تو پھر گھر جائیں، استعفیٰ دیں، گھر جائیں۔ تو عمران خان صاحب یہی تو کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان سے بات ہی نہیں کرنی، کیونکہ ٹھیک ہے، یہ ایک حل ہے۔ نہیں، ان سے بات کی، دیکھیں عمران خان صاحب کو کوئی حق نہیں ہے کہ میں اس سے بات کروں گا اور اس سے نہیں کروں گا، یہ ان کو حق نہیں ہے، وہ اپوزیشن ہے، ان کو پارلیمان کے اندر رہ کر بات کرنی ہے، ان کو نظام کے اندر رہ کر بات کرنی ہے، ان کو آئین کے اندر رہ کر بات کرنی ہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں میں نے بات اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے، فوج سے کرنی ہے، تو پھر آپ نے قبول کر لیا نا کہ یہاں طاقت فوج کے پاس ہے، حقیقت ملک کی جو بھی ہو۔ تو پھر عباس صاحب، آپ بات کر رہے ہیں، یہ سوال سب کے ذہنوں میں ہے، مگر اس کا جواب کہاں پہ ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت سروائیو کر پائے گی؟ کسی ایک سٹیج پہ کوئی اور حکومت آئے گی یا قومی حکومت آئے گی، پھر کہیں جا کے بات چیت کا دروازہ کھولے؟ دیکھیں، ہم اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ حکومت کی سروائیول نہ اس کے کسی عمل سے ہے نہ اس کے ہاتھ میں۔ ان کے پاس ایک آسان راستہ ہے کہ استعفیٰ لکھ کر گھر چلے جائیں، یہ ایک راستہ ہے، صرف ایک راستہ ہے ان کے پاس۔ باقی جس راستے سے وہ آئے ہیں، عمران خان صاحب بھی اسی راستے سے آئے تھے، اسی راستے سے گئے تھے، یہ بھی اسی راستے سے آئے ہیں، اسی راستے سے جائیں گے، تو اس ملک کا کیا بنے گا؟ تو پھر ایسے چلتا رہے گا یہ سب کچھ؟ لگتا تو ایسے ہی ہے مجھے، تو کوئی یہاں ملک کی سوچ نظر نہیں آتی کسی طرف سے بھی، کسی طرف سے بھی۔ ہم وہی جو معمول کے حالات ہیں، بزنس ایز یوزول جسے کہتے ہیں، اس پہ لگے ہوئے ہیں۔ اب فیصل وافدہ صاحب کہتے ہیں کہ 2 طلاقیں دینے کی ضرورت ہے، آپ نے ان کا سٹیٹمنٹ سنا ہوگا، ایک نون لیگ کو طلاق دی جائے، اور یہ آپ کو لگتا ہے کہ ایسے حالات ہو سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نون لیگ سے قطع تعلق کرے اور پھر وہ چینج آف ان ہاؤس چینج کی طرف بڑھے، یا پھر اس آپشن کی طرف جایا جائے جو قومی حکومت کی بات بار بار ہو رہی ہے؟ دیکھیں، وہ بھی اختلاف ہے علماء کرام میں کہ 3 طلاقیں ایک دفعہ دیں تو ہو جاتی ہے، نہیں ہوتی، یا 3 علیحدہ مقام وقت پہ دینی پڑتی ہے۔ تو اگر نوبت طلاق تک آ گئی ہے پھر کچھ حل نکال ہی لے تو بہتر ہے۔ طلاق سے ملک کا بھلا ہوتا ہے تو طلاق دے، ہماری جان تو چھوٹے نا، اس ملک کی جان تو چھوٹے۔ مطلب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ یقین کریں، میں حیران ہوں اس سوچ پر جو آج ہمارے حکمرانوں کی ہے کہ آپ کہاں جانا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں۔ آپ چین کے صدر شی کی باتیں ریو میں 5 منٹ تقریر کی، انہوں نے ایک بات تقریر کی کہ ہمیں مسلسل اصلاحات کی ضرورت ہے۔ جو دنیا کی تاریخ میں سب سے کامیاب جو ایک ٹرانسفارمیشنل چینج آئی ہے، جو ایک مکمل تبدیلی آئی ہے، 88% لوگ سطح غربت سے نیچے تھے، آج 1% رہ گئے۔ وہ ملک بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں اصلاحات کرنی ہے، مستقل پروسیس ہے یہ، اور آپ اپنے ملک میں ایک اصلاح نہیں کر سکتے، نہ آپ کی سوچ ہے، نہ آپ کر رہے ہیں، آپ کیسے ملک چلائیں گے؟ آخر ان 45% لوگ جو آج سطح غربت سے نیچے ہیں اور جو اوپر ہیں، ان میں سے بھی کوئی بھی اس ملک میں مطمئن نہیں ہے۔ ان کے بارے میں سوچا ہے کسی نے؟ ان کے بارے میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر سارے کا حال عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے تو چلیں، بہت اچھی بات ہے۔ اگر سارے کا حال عمران خان کو قید کرنا ہے وہ بھی کر لیں، کیس بھی چلا لیں، لیکن کوئی راستہ تو بتائیں نا اس ملک کے عوام کو۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ ان کو رہا کر دینا چاہیے جو بھی؟ اگر دیکھیں مقدمے چل رہے ہیں تو ایک ملک سے بھاگیں گے تو نہیں نا،
मुकदमे आप चलाते रहें, अदालत में पेश हो जाएंगे। दुनिया में ऐसे ही होता है, हमारे मुल्क में भी होता रहा है। लेकिन क्या फिर वो स्टेबिलिटी के लिए काम करेंगे, वो टेबल पे आएंगे? मुझे नहीं पता, ये उनका अमल है, उनको भी समझ आनी चाहिए। आपने मुकदमे, आपने केस बनाए हैं, आप केस चलाएं। ये उसका किसी मुलजिम का हक नहीं है कि वो कहे कि मुझ पे केस भी मत चलाओ। केस आपने बनाए, हुकूमत ने बनाए, केस चलाए। इमरान खान साहब को केस बनाते रहे हैं, लोगों को जेल में रखते रहे हैं और बाद में निकला कुछ नहीं है। तो अगर वो अमल गलत है तो आज का अमल भी गलत है, तो उसको दोहराने से मुल्क के मसाइल तो हल नहीं होंगे ना। आपके ख्याल में आखिरी कार्ड जो इमरान खान साहब कह रहे हैं वो क्या है? वो क्या कोई ट्रम्प कार्ड हो सकता है कि कोई कॉल आ जाए और रिहाई हो जाए? सर अगर हम इतने ही कमज़ोर हैं कि हमें ट्रम्प कार्ड से ही हमें खौफ है, तो फिर आज फैसला कर लें कि ट्रम्प कार्ड अगर आया तो क्या करेंगे। हम ये डिस्कशन कर लें, अगर आया तो क्या करेंगे। आपके ख्याल में क्या हो सकता है अगर आया तो? सर आप एक खुद मुख्तार मुल्क हैं, तो आप इस पर अमल नहीं करना चाहिए। अगर आप इस बात से मुतमईन हैं कि हमने केस सही बनाए हुए हैं और ये वाकई आदमी हम समझते हैं कि ये मुजरिम है, आज तो मुलजिम हुए ना, तो फिर आप बिल्कुल ट्रम्प कार्ड मत माने। अगर ये सलाहियत नहीं है कि रेजिस्ट कर सकें, तो फिर आज से कम से कम डिस्कशन कर लें कि आपने क्या रास्ता अपनाना है अगर ऐसी बात हुई। और आखिरी कार्ड आपके ख्याल में क्या हो सकता है खान साहब के हाथ में? तो मुझे नहीं पता क्या कार्ड है। कार्ड एक आदमी जेल में हो, क्या कार्ड? अवाम का कार्ड हो सकता है। अवाम उनकी कॉल में निकलें, इसमें कोई शुबा नहीं है। रुकावटें भी दूर की हैं, तो अवाम से बड़ा कार्ड कोई नहीं होता। और अगर इमरान खान साहब को अवाम की परवाह हो तो आज रास्ता ढूंढें। रास्ता उनके हाथ में है और हुकूमत के हाथ में है। हम सब यहाँ पर तमाशबीन और कोई लीडरशिप भी इस वक्त मौजूद नहीं है, इंक्लूडिंग नवाज शरीफ साहब के, वो अपना कोई किरदार अदा करें। पर कर सकते हैं, बात करें, रास्ता ढूंढें। इसके अलावा कोई तरीका नहीं है। आपका मुल्क आगे नहीं बढ़ पाएगा। मुल्क मज़ीद तकलीफ़ में जाएगा, अवाम मज़ीद तकलीफ़ में जाएंगे। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी है अब्बासी साहब, बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिन पे गौर करने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है। फैसला आप